अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक नवाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर बिज़नेस चैनल। मेरे यूट्यूब फैमिली, मेरे प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो का मौजू है, इंसान कहता है कि पैसा है तो मैं कुछ करके दिखाओ, और पैसा कहता है तो कुछ करके दिखाओ, मैं ख़ुद ब खुद आऊँगा। आसान सा मौजू है, आसान सा बात है। इंसान के दिमाग में ये है कि जब तक पैसा होगा तो मैं कुछ करके दिखाऊंगा, कारोबार करूंगा, माशरे में तब्दीली ले आऊंगा। और पैसा कहता है कि भाई आप पहले कुछ दिखाए, आप पहले कुछ दिखाए, फार्मूले दिखाए, बिज़नेस आइडियाज़ दिखाए, बिज़नेस आइडियाज़ पे वर्क करे, स्टार्ट ले ले, मेहनत करे, मेहनत तकलीफ़ बर्दाश्त करे, मैं ख़ुद ब खुद आऊँगा। भाई ऐसा नहीं हो सकता कि हम ये सोचें कि पैसा होगा तो मैं आगे बढ़ूँगा, मैं कारोबार करूँगा। बहुत सारे लोग आपको मैं ऐसे दिखाऊँगा जिनके पास एक टक्का तक नहीं था, लेकिन आज वो बड़े बड़े कारोबारी हैं। बहुत सारे ऐसे दिखाऊँगा मार्केट में जिनके पास पैसे के अंबार थे, लेकिन वो दिवालिया हुए। बहुत सारे ऐसे दिखाऊंगा जिनके पास पैसे के अंबार थे, लेकिन वो दिवालिया हुए। देखे, वक़्त तब्दील हो रहा होता है। कभी अच्छा वक़्त इंसान पे आता है तो कभी बुरा वक़्त आता है। कभी अच्छा वक़्त एक वक़्त तक बरकरार रहता है तो कभी बुरा वक़्त एक वक़्त तक बरकरार रहता है। ये इंसान पे दारोमदार है। अगर इंसान चाहे तो बुरे वक़्त के लिए तैयारी कर सकता है, अगर इंसान चाहे तो अच्छे वक़्त के लिए भी तैयारी कर सकता है। तो भाई मेरे वीडियो का मौजू था कि इंसान के सोच में, इंसान के दिमाग में ये बात आता रहता है। बहुत सारे लोगों से मैंने ये बात सुना है कि भाई जब बहुत सारा पैसा होगा, कहीं से आएगा, पेंशन से आएगा, हम बहुत सारे तनख्वाहें लेंगे, दुबई से आएगा, तो हम एक बड़ा बिज़नेस खड़ा करेंगे, बैठेंगे। लेकिन अगर आप इस इंतज़ार में है तो इसका मतलब ये है कि बहुत सारा वक़्त गुज़रेगा, बड़ा बिज़नेस खड़ा कभी भी नहीं होगा। लेकिन अगर आपने एक छोटा सा बिज़नेस खड़ा किया, छोटा सा पौधा लगाया, उस पर वर्क किया, तो ये पौधा आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाएगा। एक छोटा सा बिज़नेस लगाया, उस पर वर्क शुरू किया, तो ये बिज़नेस आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा, कूलेगा, फैलेगा। आप अपने आसपास देख ले, अपने घर में देख ले, बैठक में देख ले, गवंडी के हाथ देख ले, जहाँ लोगों ने पहले छोटे छोटे पौधे लगाए थे, आज वो बड़े बड़े दरख्त बन गए हैं। जहाँ लोगों ने छोटे छोटे पौधे लगाए थे, उनको देख के एक महीना पहले आपने देखा था, साल पहले देखा था, तो वो आज दरख्त, बड़े बड़े दरख्त बन गए या बने होने जा रहे हैं। बहुत सारे बिजनेस अपने बड़ों से पूछे, अपना दिमाग इस्तेमाल करें। बहुत सारे बिज़नेस आपके शहर में ऐसे मिलेंगे कि पहले छोटे छोटे बिज़नेस थे, आज वो मार्केट बन गए हैं। पहले छोटे छोटे कारोबारी थे, आज वो बड़े बड़े कारोबारी बन गए हैं। वजह मैंने आपको मौजू से बताया कि उन्होंने वर्क किया, आमली जामा पहनाया। लेकिन अगर आपने पाँव के ऊपर पाँव रखा है, ठेक लगाया है, और इस इंतज़ार में है कि अच्छा वक़्त आएगा तो मैं कारोबार करूंगा, पाकिस्तान के हालात ठीक होंगे तो मैं कारोबार करूंगा, बहुत सारा पैसा आएगा तो मैं कारोबार करूंगा, पीछे से बैक होगा तो मैं कारोबार करूंगा, सब कुछ सस्ता होगा तो मैं कारोबार करूंगा, मेरे हालात सारे ठीक होंगे तो मैं कारोबार करूंगा, मेरे साथ और बंदे होंगे, बैकअप होगा, भाई होगा, बेटा होगा, बाप होगा, वो मेरे हाथ पकड़ कर मुझे आगे ले जाएंगे तो मैं कारोबार करूंगा। भाई अगर आप इस इंतज़ार में है तो ये वक़्त कभी भी नहीं आएगा। आज जो वक़्त है ये अच्छा है, आज जो कारोबार के दिन है, आज जो आपको चांसेस मिल रहे हैं ये अच्छे हैं। आज से बिस्मिल्लाह करके आगे बढ़े।
آج سے بسم اللہ کر کے توکل کرے، آج سے بسم اللہ کر کے شروعات کرے، آگے بڑھے، سب کچھ ٹھیک ہوتا جائے گا۔ آپ نے اندھیرے رات میں دیکھا ہوگا کہ آپ نے ٹارچ لگایا، لائٹ لگایا، جب تک آپ آگے بڑھیں گے تو روشنی آگے جاتے ہوئے روشنی پھیلے گا۔ اندھیرا ایک سیٹ پہ ہوتا جائے گا، آہستہ آہستہ ایک سیٹ پہ ہوتا جائے گا، آپ اپنا منزل آگے کی طرف لے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بزنس میں جب آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ آگے جاتے جائیں گے اور آپ کو آگے کا منزل آسان ہوتا جائے گا۔ آپ نے مثال کے طور پر مکہ مدینہ جانا ہے، تو اگر آپ نے 2 قدم لیے تو بھی آپ مکہ کے 2 قدم قریب ہوئے، آپ نے 1 دن کا سفر کیا تو بھی قریب ہوئے۔ جتنا مطلب آگے کی طرف آپ جائیں گے تو آپ منزل کے قریب ہوتے جائیں گے۔ جتنا آپ چھوٹا بزنس، ایک بڑے بزنس کا آپ نے سوچا ہے کہ ایک بڑا بزنس میں شروع کروں گا، اس کا پلان آپ کے دماغ میں ہے، تو ایک چھوٹے سے بزنس سے جب آپ شروعات کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ محنت خواری کر کے ایک بڑے بزنس کی طرف جا رہے ہیں۔ میں جب چھوٹا تھا تو ہم کھیل رہے تھے، میرے ہم عمر اور نوجوان تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ بڑے ہو کے کیا بنو گے؟ میں نے کہا 2 باتیں، یا تو ڈاکٹر بنوں گا یا بزنس مین۔ انہوں نے کہا کہ بھائی بزنس کے لیے تو بہت سارے پیسے چاہیے ہوتے ہیں۔ میں نے کہا بھائی پیسہ 1 روپے بھی نہیں ہوگا، لیکن میں بزنس کر کے دکھاؤں گا۔ آج الحمدللہ وہی میرے دوست ہے، وہی میرے کلاس فیلو ہے، انہوں نے ہمارا بزنس دیکھا کہ ہمارا بزنس اچھا خاصا چل رہا ہے، ہمارا بزنس اچھا خاصا سکسیزفل ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ہم نے بزنس پر کام کیا، اپنے تجربے پہ کام کیا، اپنے اوپر محنت خواری کیا، اپنے لیے اصول بنائے، محنت سے کام لیا، گرمی سردی برداشت کیا۔ آج وہی بات جو میں نے اپنے دوستوں کو بتایا تھا کہ میں ایک بڑا بزنس کھڑا کروں گا، وہ کر کے دکھایا اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے، بہت سارے لوگوں کی دعاؤں سے، کیونکہ کاروباری لوگوں کو دعائیں ملتے ہیں اور وہ دعائیں لگ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے اصلی جامہ پہناتے ہیں۔ جب تک انسان کا دل دماغ اچھا سوچے گا، اچھا ہوگا، نیک اعمال کرے گا، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کا پیسہ ڈوبے، انسان ناکام ہو جائے، بہت سارے رکاوٹیں ہو تو بھی انسان کے نیت میں اگر فرق نہ ہو، انما الاعمال بالنیات انما الاعمال بالخواتیم، اگر انسان کا اعمال نیت صاف ہے شروع میں اور اختتام بھی صاف ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے اس کے لیے خود بخود راستے کھولیں گے۔ بھائی جان نیت ٹھیک ہے، اس کا کاروبار کامیاب ہوگا۔ اگر آپ وہ انسان بننا چاہتے ہیں جو دوسروں کے پیچھے جاتا ہے، ایک لیڈر ہے پارٹی کا، تو آپ اگر لیڈر بننا چاہتے ہیں تو آپ کے پیچھے لوگ جائیں گے، لیکن اگر آپ ایک ایسا بندہ بننا چاہتے ہیں کہ لیڈر کے پیچھے جاننے والے کو یعنی خود بنانا چاہتے ہیں تو آپ لیڈر کے پیچھے جائیں گے۔ ایک ایسا کاروباری اگر آپ بنیں گے جو اپنے لیے خود راستہ ڈھونڈتا ہے، لیکن اگر آپ ایسے کاروباری بننا چاہتے ہیں کہ کاروباری نے آپ کو راستہ بتایا، اسی راستے پہ آپ چلنا شروع کیا، دوسرے نے دوسرا راستہ بتایا اس پہ چلنا شروع کیا، لیکن ایسا بنے کہ آپ خود بخود اپنا منزل تلاش کریں، اپنا راستہ خود بخود چنیں، اپنے کاروبار کو خود بخود اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں۔ آپ کا کاروبار اگر دیوالیہ ہو رہا ہے تو اس کے ذمہ دار خود کو ٹھہرائے، اگر آپ کا کاروبار ترقی کر رہا ہے تو اس کے ذمہ دار خود کو ٹھہرائے، خود میں اتنا قابلیت لے آئے کہ آپ کا کاروبار آپ ہی کی وجہ سے کامیاب بھی ہو اور آپ کا کاروبار آپ کی سستی کی وجہ سے دیوالیہ بھی ہو، اور کم از کم اس کا اندازہ آپ کو خود بخود ہونا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اگلی نیو ویڈیو تک دعاؤں میں یاد رکھنا، ہمارے ساتھ رابطے پہ رہے، کوئی بھی مسئلہ ہو کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہو۔ والسلام۔